أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام سننے اور دیکھنے والوں کو السلام علیکم محترم خواتین و حضرات آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو ایک بوڑھی عورت کا اسلام قبول کرنے کا لائیو ویڈیو دکھائیں گے دوستو سوشل میڈیا اور انٹرنیٹ پر اکثر ہی کئی لوگوں کے اسلام قبول کرنے اور اسلام میں داخل ہونے کی ایموشنل ویڈیوز آتی رہتی ہیں حال ہی میں لندن میں رہنے والی ایک ضعیف العمر خاتون کی اپنی زندگی کے آخری لمحات میں اسلام قبول کرنے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر بہت وائرل ہو رہی ہے جس نے سب کی توجہ حاصل کر لی اس ویڈیو میں خاتون کو اپنی زندگی کے آخری سانسیں لیتے وقت اسلام قبول کرتے دیکھا گیا اور ان آخری لمحات میں خاتون کو کلمہ پڑھ کر اسلام قبول کرتے ہوئے کلمے کا ترجمہ پڑھتے ہوئے بھی سنا گیا دوستو فیس بک پر شیئر کی گئی اس ویڈیو کے مطابق یہ ضعیف العمر خاتون ہسپتال میں زیر علاج تھی اور انتہائی نگہداشت کے وارڈ میں مدد کے لیے پکار رہی تھی ویڈیو بنانے والے اس شخص نے بتایا کہ میں جیسے ہی ان کے پاس گیا تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ میں اسلام قبول کرنا چاہتی ہوں کیا تم میری مدد کر سکتے ہو جس کے بعد ویڈیو بنانے والے شخص نے ضعیف خاتون کو کلمہ پڑھا کر انہیں اسلام قبول کرا اور کلمہ پڑھنے کے بعد وہ خاتون پرسکون انداز میں موت کی نیند سو گئی شیئر کی گئی اس پوسٹ کے آخر میں یہ بھی تحریر تھا کہ جب اللہ تعالیٰ کسی شخص کو ہدایت عطا کرتے ہیں تو کوئی بھی شخص اس کو بھٹکا نہیں سکتا اس پوسٹ کے مطابق ضعیف خاتون اسلام قبول کرنے کے بعد فوراً بعد ہی خالق حقیقی سے جا ملی دنیا بھر میں سوشل میڈیا پر اس ویڈیو کو بہت پسند کیا گیا اور اسے زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیا گیا لوگوں کا کہنا تھا کہ دنیا بھر میں بلا شبہ اسلام ہی سچا مذہب اور دین حق ہے قیامت تک کئی لوگ دائرہ اسلام میں داخل ہوتے رہیں گے اور اللہ تعالیٰ جس کسی کو بھی جس وقت بھی چاہے ہدایت دینے کا فیصلہ کرتا ہے اور بلا شبہ اس ضعیف العمر خاتون نے اپنی زندگی کے آخری لمحات میں ایک بہترین فیصلہ کیا زیاوی میڈیا کے تمام دیکھنے اور سننے والوں سے گزارش کریں گے کہ آپ نہ صرف اس خاتون کی مغفرت کے لیے دعا کیجیے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اپنے لیے بھی دعا کیجیے کہ جب تک ہماری سانسیں چل رہی ہیں ہماری زندگیاں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو فالو کرتے ہوئے گزرے اور جب ہمارا خاتمہ ہو اور ہماری سانسیں ختم ہونے کا وقت آئے تو ہمارا خاتمہ بالایمان ہو اگر آپ کے دل کی بھی یہی صدا ہے تو کمنٹ میں آمین ضرور لکھیے گا اسی دعا کے ساتھ آج ہم اپنی اس ویڈیو کا اختتام کریں گے پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ تب تک کے لیے اللہ حافظ